इसी बहन को ये मंजर देखो तो देख रही है अजीब मंजर है जो हाय कर सकता है। सुना ये जाहिर हमने शोर लश्कर हुसैन घोड़े से गिर रहा है। हुआ क्या लईन कहते थे मारो पत्थर हुसैन زمینوں زین کے جب درمیان حسین جو ہائے کر سکتا ہے زمینوں زین کے جب درمیان حسین جو رونے آیا اس کے لیے ہوا کیا زمین و زین کے جب درمیان حسین گرے قضا بھی ڈھونڈ رہی تھی قضا بھی ڈھونڈ رہی تھی کہاں حسین گرے زمین و سنا کی نوک نے کاٹے ہے دو جگر کسا سنا کی نوک نے کاٹے ہے دو جگر کسا یہاں گرے علی اکبر جو کربلا جاتا ہے اسے کوئی بتاتا تو نہیں ہے نا کہ بھائی یہاں سے نکلو تو غریب گزارا کا روزہ آئے گا۔ آج تو سب کو پتا چل جاتا ہے کہ اس گلی سے جاؤ یا اس گلی سے جاؤ سامنے حسین کا روزہ ہے۔ عاشور کے دن کا میں منظر سنا ہوں بتاتی جاتی تھی بیمار بیٹے کو فضا بتاتی جا میرا غازی یہاں گرا میرا غازی یہاں حسین آخری شعر یہاں گرا میرا غازی یہاں حسین جو بیٹی والے ہوں اس کے لیے آخری شعر جو بیٹی والے ہوں اس کے لیے جب بیٹی باپ کو یاد کر رہی ہو تو منظر کیا ہوگا بیوی کی حالت یاد یہ مصرعہ یہ کیوں ہے پدر سے پہلے اس شمع مل گیا رن میں پدر سے پہلے اس شمع مل گیا رن میں سکینہ ڈھونڈ رہی تھی سکینہ ڈھونڈ رہی تھی کہاں حسین